وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانِ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْبَرِيدِ إِذْ يَتَلَقَّى الْمُتَلَقِّيَانِ عَنِ الْيَمِينِ وَعَنِ الشِّمَالِ قَعِيدٌ ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد يقينا هم نے انسان کو پیدا کیا اور ہم جانتے ہیں جو کچھ اس کا نفس وسوسہ پیدا کرتا ہے اور ہم رگے جان سے بھی اس سے زیادہ قریب ہیں جبکہ دو لینے والے دائیں اور بائیں سے بیٹھے ہوئے لیتے ہیں منہ سے کوئی لفظ انسان نہیں نکال پاتا مگر اس کے پاس ایک نگہبان تیار ہے۔ سورہ قاف کی 16, 17 اور 18 نمبر کی آیتوں کا ترجمہ کیا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے اس سے پہلے کی آیتوں میں یہ ارشاد فرمایا تھا کہ انسان مرنے کے بعد کہیں بھی جائے اس کے ذرات بکھرنے کے بعد اسی طرف چلے جائیں، ہم ان کو جانتے ہیں۔ یہاں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ذرات تو برحال دکھنے والی چیز ہے، ہمارا معاملہ تو یہ ہے کہ وہ چیزیں بھی ہم جانتے ہیں جو دکھ کر نہیں آتی ہیں۔ کیا ہے وہ؟ کہ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُ، نفس جو وسوسہ پیدا کرتا ہے، یعنی خیال جو دل ہی میں رہ جائے، وہ بھی اللہ تعالیٰ جانتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس بات کو بیان کرنے کے لیے پہلے تخلیق انسانی کا ذکر کیا، یعنی ہم نے انسان کو پیدا کیا، تو یہ گویا یہ بتلانے کے لیے ہے کہ ہم کیوں جانتے ہیں۔ تو اس لیے کہ ہم خالق ہیں۔ کہا الا یعلم من خلق، کیا وہ نہیں جانے گا جس نے پیدا کیا؟ او اللطیف الخبیر، وہ باریک بھی ہے اور خبر رکھنے والا ہے۔ تو ہم سب جانتے ہیں، یہ ہمارا معاملہ۔ تو جب ہم جانتے ہیں تو پھر اس علم کی بنیاد پر جمع بھی کریں گے اور محاسبہ بھی کریں گے، سوال بھی کریں گے، پوچھیں گے بھی۔ کہ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، اور ہم اس سے زیادہ قریب ہیں اس کی رگے جان کے مقابلے میں، رگے جان سے بھی زیادہ۔ ورید گردن کی وہ رگ کہ جس کے ذریعے سے دل سے خون دماغ تک پہنچتا ہے، اور جس کو کاٹ دیا جائے تو انسان کی موت ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے اس کو رگے جان کہتے، جان کی رگ ہیں جس پر جان موقوف ہے۔ کہا کہ یہ جس قدر قریب ہے نا، اس سے بھی زیادہ ہم انسان کے قریب ہیں۔ تو اب اس کا مطلب کیا ہے؟ کیا مطلب ہے؟ امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ نحن سے مراد ملائکہ ہیں، فرشتے ہیں۔
और दूसरी बातें भी कही गई, लेकिन ज़ाहरी अल्फाज से ये बात मालूम होती है कि नानो जो कह रहा वही मुराद होगा। कौन है वो? तो वो अल्लाह ताला है। बहुत सारे उलमा ने ये बात लिखी कि ये जो टुकड़ा है कि करीब है, तो क़ुर्बत का ये जो एहसास है बहुत सारे लोगों को डराने वाला और खौफजदा करने वाला, और बहुत सारे लोगों के लिए फरहत व उन्नसीयत का सामान रखने वाला है। तो जो बुराइयां करें उनके लिए धमकी का पैगाम, और जो अच्छाइयां करें, जो रब के क़ुर्ब की तलाश में रहें, तो उनके लिए खुशी और फरहत का सामान है कि रब करीब है, देख रहा है। तो रब की क़ुर्बत का जो एहसास है इंसान के अंदर खुशी पैदा करेगा या फिर उसके अंदर डर और खौफ पैदा करेगा। तो ये तो बात हो गई, और इस बात की बुनियाद पर ये समझ में आता है कि ये ज़ाहरी माना ही है। अब ज़ाहरी माना है तो इसका मतलब क्या होगा, मुराद क्या है? तो अल्लाह ताला ने एक जगह नहीं बल्कि कई जगह ये बात इरशाद फरमाई है कि वो तुम्हारे साथ है। जैसे कहा वो माकुम ऐनमा कुंतुम, वो तुम्हारे साथ है, तुम जहाँ कहीं भी रहो। और कहा कि कुछ लोग अगर सरगोशी करते तीन है तो चौथा रब है, और जहाँ कहीं रहो इल्ला कानू माकुम, इल्ला काना माकुम, वो तुम्हारे साथ होता है। तो साथ होने की बात एक तरफ कही जा रही है, और यहाँ बिल्कुल करीब होने की बात कही जा रही है, और दूसरी तरफ कुरान मजीद साफ लफ्ज़ों में कहीं ये कहता कि वो अर्श पर मुस्तवी है। तो सात ऐसी आयतें हैं कि जिनमें साफ लफ्ज़ों में कहा गया कि अल्लाह ताला कहाँ है, अर्श पर है। और कई ऐसी आयतें कि जिनसे ये बात मालूम होती है कि अल्लाह आसमानों पर है, बुलंदी पर है। तो ये दो बातें आपस में टकराती हैं, एक तरफ साथ होने की बात और एक तरफ दूर होने की बात। तो उलमा ने, उलमाए सलफ ने तत्वीक दी दोनों के दरमियान, यानी दोनों को जोड़ा, कहा कि जहाँ तक ज़ात की बात है, ज़ात की बात है, तो ज़ात के एतबार से अल्लाह ताला अर्श पर है। और ज़ात के हवाले से ये बात जहन में रहनी चाहिए कि उसकी ज़ात को वही जानता है ना, तो उसकी ज़ात उसकी शायान शान है। कोई ख्याल और कोई तसव्वुर तो हम उसके सिलसिले में कर नहीं सकते। तो ये ज़ात के एतबार से अल्लाह अर्श पर है, ये हमारा अकीदा है। जहाँ तक उसके इल्म की बात है, उसकी कुदरत की बात है, तो अपने इल्म और अपनी कुदरत के एतबार से वो साथ है, और वो बात है जो यहाँ कही गई, यानी रगे जान से ज़्यादा करीब है। तो जो दो किस्म की जो आयतें हैं ना, दोनों के दरमियान इस ज़रिए से तत्वीक हो जाती है। साथ के लफ्ज़ से बहुत सारे लोगों को ये धोखा हुआ कि नहीं, साथ मतलब साथ, लेकिन साथ अगर ज़ात के एतबार से माना जाए तो बड़ी परेशानियाँ, आदमी गौर करने के लिए बैठे तो परेशान ही होकर रहे। साथ मतलब कैसा साथ? इधर दाएं बाएं आगे पीछे हर जगह, हर जगह। तो हर जगह मतलब उसकी ज़ात में भी, ज़ात के बाहर इतने सवालात हैं कि जवाबात मिलना मुश्किल हो जाए। लेकिन ये जो तत्वीक है ना उलमा की तरफ से, ये बेहतरीन तत्वीक है, और अकली तौर पर समझ में आने वाली है कि एक आदमी है कि जो मिसाल देना अच्छी बात नहीं है लेकिन समझाने के लिए कि एक मैं यहाँ बैठा हूँ और मैं पूरे को देख रहा हूँ, तो मैं हूँ मस्जिद में, मैं आपके साथ था हूँ, ये बात समझ में आने वाली बात है। लेकिन साथ हैं तो यहाँ भी हूँ, यहाँ भी हूँ, यहाँ भी कोई ज़रूरी नहीं है देखने के लिए। तो इसलिए उलमा ने कहा कि ये जो सोच है कि मईयत के लिए, साथ होने के लिए, मईयत के लिए मुसाहबत होना ज़रूरी है, मुसाहबत मतलब पास पास होना, साथ साथ होना, तो ये जो तसव्वुर है ना ये गलत है। मईयत मुसाहबत को का तकादा हर वक्त नहीं करती है। कैसे? तो मिसाल दी उलमा ने
کہ عرب کہتے تھے کنا نسیر والقمر وعنا، کہ ہم چل رہے تھے اور چاند ہمارے ساتھ تھا. تو ساتھ تھا کا مطلب کیا ہے؟ ظاہر سی بات ہے کہ چاند زمین پر اتر نہیں آیا تھا اور لوگوں کے ساتھ چلنے نہیں لگ گیا تھا. ساتھ مطلب کیا تھا؟ اپنی روشنی کے اعتبار سے ساتھ تھا، روشنی کے اعتبار سے. تو سمعیت سے ساتھ ہونا لازم نہیں آتا. اللہ عرش پر ہے یہ ہمارا عقیدہ ہونا چاہیے، اور عرش پر ہونے کے ساتھ ساتھ اپنی قدرت کے اعتبار سے اور اپنے علم کے اعتبار سے وہ ہر جگہ ہے، ہر ایک کے ساتھ ہے اور رگے جان سے بھی زیادہ قریب ہے. اللہ قریب ہے، سب کچھ جانتا ہے. لیکن مزید حجت قائم کرنے کے لیے، اذ یتلقى المتلقیان، جب لینے والے دو لیتے ہیں، دائیں اور بائیں بیٹھے ہوئے، کون ہے یہ؟ فرشتے، کرامن کاتبین، یعلمون ما تفعلون، معزز لکھنے والے ہیں یہ، جو کچھ تم کرتے ہو وہ جانتے ہیں. اور یہاں کا ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، جو بات بھی منہ سے نکلتی ہے نگراں تیار بیٹھا ہے، منہ سے بات نکلی اور اس نے لکھ لیا اور لپک لیا اور لکھ لیا، تو کوئی بات مس نہیں ہوتی. ضرورت کیا تھی؟ تو ضرورت کچھ بھی نہیں تھی، لیکن انسان پر حجت پوری کرنے کے لیے اور لکھی ہوئی بات پر یقین کرتا ہے نا انسان، تو یہ بتلانے کے لیے کہ لکھی ہوئی شکل میں بھی ہے، ہم نے اس کے لیے دو فرشتے متعین کر دیے ہیں جو تمہارے ساتھ ہیں، دائیں اور بائیں، اچھائیوں کو بھی لکھتے ہیں اور برائیوں کو بھی لکھتے ہیں. اللہ سے دعا کی باتوں کو سمجھیں اور اسے کام رہنے کی توفیق فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.